صباح الخير. مرحبا بكم في فعاليات اليوم الرياضي للدولة بالمدينة التعليمية، ومرحبا بكم في مسيرتنا من أجل الإنسانية التي ستبدأ خلال دقائق دعما لضحايا الزلزال في تركيا وسوريا. السلام عليكم دوستو، ورك فور كوز شروع ہو چکا ہے اور ترکی کے اور سیریا کے لوگوں کے لیے یہ واک ہو رہی ہے یہاں قطر فاؤنڈیشن میں، اور اس میں شریک ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ بالکل میرے آگے ہر ہائنس شیخ موزہ بن ناصر ہیں، ان کے ساتھ ہائنس اور ہر ایکسلنسی شیخ ہائن بن حمد ہیں، اور شیخ ہز ایکسلنسی شیخ جوان بن حمد آلتھانی بھی یہاں پر موجود ہیں. تو یہ جو واک ہے یہ اسی لیے ہو رہی ہے تاکہ دنیا کو اس طرف توجہ دلائی جا سکے، اور یہاں پر کافی سارے فنڈ ریزنگ بھی کی جائے گی، اور جب اتنی بڑی شخصیات خود اس میں شریک ہوں آپ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ بالکل جو یہاں پہ ایک ماحول ہے آپ دیکھ سکتے ہیں پیچھے جو لوگ ہیں، جتنے لوگ بھی شریک ہیں اس میں، وہ یہاں پر صرف آپ دیکھ سکتے ہیں سائیکلسٹ ہیں جو کہ قطر کے مشہور سائیکلسٹ ہیں یہاں پر، اور بھی جو شوق ہے جو سائیکلنگ کرتے ہیں وہ تمام لوگ موجود ہیں، اور سب کا ایک ہی پیغام ہے، سب کا ایک ہی مقصد ہے کہ ہمیں ہر حال میں اپنے جو وہ لوگ ہیں جنہیں ہماری مدد کی ضرورت ہے انہیں یاد رکھنا ہے. قطر کی جو فرسٹ فیملی ہے، جو یہاں کی رولنگ فیملی ہے، اس کے تین اہم لوگ، تین بڑے لوگ، شیخ موزہ بن ناصر اور شیخ ہند بن حمد اور شیخ جوان بن حمد، یہ دونوں بہن بھائی یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے بالکل قریب میں ہیں. یہ شیخ جوان ہیں، ان کے ساتھ ان کی بہن شیخہ ہند ہیں، اور ان کی والدہ یہ شیخہ موزہ. تو یہ ایک احساس ہے جو کہ یہاں پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ شروع سے ہی قطر میں موجود ہے،